नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व कज़ालिका नुरी इब्राहीम मलकूतस समावाति वल अर्द सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। टॉप उर्दू पॉइंट के मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान कारी मोहम्मद बिलाल मदनी। टॉप उर्दू पॉइंट के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरीज़ देख रहे हैं। आज इंशाअल्लाह 8वीं किस्त का आगाज़ हो रहा है। दुआ करता हूँ कि खालिक़ कायनात जल्ल व अला हम सब को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आज हम हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम आपको जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़ुसूसियात से नवाज़ा और जो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़ुसूसियात अता फ़रमाई, इंशाअल्लाह उनका ज़िक्र करूँगा। खालिक़ कायनात जल्ल व अला ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया, व कज़ालिका नुरी इब्राहीम मलकूतस समावाति वल अर्द। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम आपको एक पत्थर पर खड़ा करके खालिक़ कायनात जल्ल व अला ने तहतुल सरा से अर्श तक हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम आपको अर्श का मुआयना करवाया, अर्श को दिखाया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान की बुलंदियों पर ख़ुद बुलाया, फ़रिश्तों की जमात भेजकर। 70,000 फ़रिश्ते हज़रत जिब्रील अमीन के साथ हैं, 70,000 फ़रिश्ते हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम के साथ हैं, 70,000 फ़रिश्ते हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम और 70,000 फ़रिश्ते हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम आपके साथ हैं। पूरी एक जमात, नूरानी जमात अल्लाह रब्बुल आलमीन भेजता है और महबूब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बुलाता है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दुल्हा बनाकर सज सजा कर अर्श पर बुलाया जाता है। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम आप पत्थर पर खड़े होकर अर्श देखते हैं। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अर्श मुअल्ला पर जाकर इस पूरी कायनात को करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप इसका मुआयना करते हैं। ये है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो ख़ुसूसियात अता फ़रमाई और प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपको। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपकी नज़र जहाँ तक पहुँची वहाँ पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कदम पहुँचा। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम आप दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन इस मक्का शहर में बरकत अता फ़रमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बरकत अता फ़रमा दी। आज लोग देखो, वहाँ पर किसी किस्म का कोई दरख्त नहीं है, लेकिन आज भी मक्का शरीफ में चले जाएं, वहाँ पर हर किस्म का फल मिल जाता है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मदीना तैयबा में तशरीफ़ लेकर गए, मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ मांगी कि या रब्बुल आलमीन इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ की बरकत से तूने मक्का में बरकत डाल दी। या रब्बुल आलमीन मैं तेरी पाक बारगाह में दुआ करता हूँ कि मदीना में मक्का से दुगनी बरकत अता फ़रमा। सुबहान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ की बरकत से मदीना तैयबा में दुगनी बरकत अता फ़रमा दी। मक्का में नमाज़ पढ़ने से, बैतुल्लाह में नमाज़ पढ़ने से 70,000 नमाज़ों का सवाब मिलता है, लेकिन मस्जिद नबवी शरीफ में नमाज़ पढ़ने से 1,40,000 नमाज़ों का सवाब मिलता है। सुबहान अल्लाह। ये है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ का असर। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ मांगी। हज़रत मोहतरम हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम आपका कदम लगे, रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाया वत्तखिज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला। फरमाया लोगो, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जगह को, आपके मुकाम को जाए मुसल्ला बना लो। आज लोग जाते हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम के उस जगह पर जाकर नवाफ़िल अदा करते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदम इस दुनिया पर लगे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जब तशरीफ़ आवरी हुई, मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत हुई,
اللہ رب العالمین نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم لگنے کی برکت سے اللہ رب العالمین نے اس پوری دنیا کو رب العالمین نے مسجد میں تبدیل فرما دیا۔ فرمایا محبوب تیرے آنے کی برکت سے ہم نے اس پوری روئے زمین کو مسجد بنا دیا جہاں پر مسلمان چاہے نماز ادا کرے۔ حضرات محترم، یہ ہے اللہ رب العالمین نے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے شان عطا فرمائی۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، آپ کا قدم مبارک نمرود کی نار میں لگے تو نار نمرود ٹھنڈی ہو جائے۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا قدم مبارک اس زمین پر لگے، اس رات، اس طلوع فجر کے وقت جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی، آپ کی پیاری والدہ فرماتی ہیں کہ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک ہر چیز کو روشن دیکھا اور فارس میں لگنے والی آگ جو اس کو بجھتے ہوئے دیکھا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت پر اللہ رب العالمین نے فارس میں لگی ہوئی سینکڑوں سال کی آگ کو اللہ رب العالمین نے بجھا دیا۔ یہ ہے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان۔ ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شان، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی شان تو یہ ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا، پرصلات پر سے امت گزر رہی ہوگی، نیچے سے دوزخ کہے گی اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لوگوں، جلدی سے گزر جاؤ، جلدی سے گزر جاؤ، تمہاری نورانیت سے میں ٹھنڈی ہو رہی ہوں۔ سبحان اللہ۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لوگ جب ہم گزریں گے تو نیچے سے آواز آئے گی، دوزخ آواز دے گی، تم جلدی سے پل صراط سے گزر جاؤ، تمہاری نورانیت کی برکت سے میں ٹھنڈی ہو رہی ہوں۔ حضرات محترم، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے بہت سی شانیں عطا فرمائی۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، آپ کو اللہ رب العالمین نے خلیل بنایا۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے حبیب بنایا۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اللہ رب العالمین کے خلیل ہیں اور میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العالمین کے حبیب ہیں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، آپ نار نمرود میں گئے، وہ آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس قرۂ نار کی آگ کو پار کر کے اللہ رب العالمین کے پاس گئے۔ قرۂ نار جس کو آج تک کسی نے پار ہی نہیں کیا، سائنس نے تحقیق کی، وہاں تک کوئی جا ہی نہیں سکتا، اس کو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، یہ قرہ کی نار جو ہے، جو خلا کے بعد آتی ہے، وہاں سے اللہ رب العالمین کے محبوب آقا علیہ الصلوۃ والسلام گزر کر آسمان کی بلندیوں پر گئے۔ اور اس کے علاوہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے گھر تشریف لے جاتے ہیں، آپ دعوت کرتے ہیں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کھانا تناول فرمایا، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک رومال کے ساتھ ہاتھ اپنا صاف کیا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ صاف کیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی عزت کی قسم ہے، جس دن سے وہ رومال کے ساتھ میرے نبی نے ہاتھ کو صاف کیا ہے، جب بھی اس رومال پر کچھ لگ جاتا ہے، اس رومال کو ہم دھوتے نہیں بلکہ اس رومال کو تندور میں پھینک دیتے ہیں، تندور میں رکھ دیتے ہیں، اس کے اوپر لگی ہوئی جو بھی کوئی گندگی لگی ہوتی ہے یا جو بھی کوئی چیز لگی ہوتی ہے وہ صاف ہو جاتی ہے، رومال بالکل صحیح کا صحیح رہتا ہے۔ ارے جس کے ساتھ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ مس ہو جائے، اللہ رب العالمین اس چیز کو بھی نہیں جلاتا۔ یہ ہے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان۔ آئیے میں آخر میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، آپ نے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے معراج کی رات تحفہ عطا کیا، وہ آپ کو میں سناتا ہوں۔ اس کو خالی سننا نہیں بلکہ اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، آپ کے ساتھ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج کی رات، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ملاقات ہوتی ہے 7ویں آسمان پر۔ معراج کی رات میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام 7ویں آسمان پر پہنچے۔ 7ویں آسمان پر حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام آپ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کی امت کو ایک تحفہ دینا چاہتا ہوں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، آپ کو پتہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت تحائف جو خوشی سے قبول کرتی ہے۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے پیارے دادا جان بتائیے کیا تحفہ ہے؟ عرض کیا کہ جنت کی زمین بہت زرخیز ہے۔ سبحان اللہ۔ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، جنت کی زمین بہت زرخیز ہے، اپنی امت سے جا کر کہیے کہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کی زیادہ سے زیادہ کثرت کریں، اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں۔
اس کو پڑھنے سے کیا ہوگا؟ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں اس کے پڑھنے سے اللہ رب العالمین جو شخص پڑھے گا اس شخص کا ایک جنت کے اندر درخت لگا دے گا۔ سبحان اللہ، اللہ رب العالمین اس شخص کا جنت کے اندر درخت لگا دے گا جو شخص سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھے گا۔ اللہ رب العالمین کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ رب العالمین وطن عزیز ملک پاکستان اور عالم اسلام کی خیر فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔